سابق وزیر خزانہ اور نون لیگی رہنما اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ ان کے دور حکومت میں مہنگائی اور قرضے کم جبکہ اسٹاک ایکسچینج اور کرنسی مستحکم تھی اپنی وزارت کے دوران کبھی ذاتی مفاد نہیں اٹھایا میڈیا پر پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے میری بیرون ملک کوئی جائیداد نہیں لندن میں 92 نیوز سے خصوصی نشست کے دوران انہوں نے مزید کیا کہا دیکھیے میاں نواز شریف کے چار سال کے اختتام پہ جب انہوں نے ملک میں افراتفری پھیلائی کیونکہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ کسی بھی اکانومی کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی اور کانفیڈینس جو انویسٹر ہے وہ تباہ ہو جاتا ہے اس وقت پاکستان کے انڈیکیٹرز کیا تھے پی ایم ایل نے کہا 40 سال کی لوئسٹ مہنگائی انفلیشن 40 سال کا لوئسٹ انٹرسٹ ریٹس 23 سال کی ہائیسٹ ریونیو گروتھ یعنی ڈبل کی 1.9 ٹریلین سے یا 1946 ارب سے ہم نے 3850 ارب پہ ہم لے گئے اسی طرح ہم نے پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ جس کو ہم نے پہلے تینوں کو مرج کیا اس کے بعد اس میں ریفارمز کیے نیا کمپنی لا دیا مور دین 30 ایئرس 84 کا لا ریپلیس کیا اپنا اس میں 2117 میں وہ کمیٹی کا میں چیئرمین تھا اور کئی سبسڈی لاز دیے اس کے بعد اسٹاک مارکیٹ کہتے چل گئی 54,000 بیسٹ اسٹاک مارکیٹ ساؤتھ ایشیا موسٹ اسٹیبل کرنسی ان پاکستان اب ہم نے تمام انڈیکیٹرز میں ہم ساؤتھ ایشیا میں لوئسٹ ہیں اچھا ڈاکٹر صاحب انسان خطا کا پتلا ہے بینگ اے وزیر خزانہ کو ایسی خطا ہوئی ہو جس پہ آپ کو تھوڑی سی پریشانی بھی ہو افسوس بھی ہو میں جی اپنے ضمیر کے مطابق کام کرتا ہوں اور وہ میرے کولیگز جو کیبنٹ میں رہے ہیں جو آج نہیں بھی ہیں جو دوسری پارٹیز میں بھی کچھ لوگ ہیں ان کو بھی پتہ ہے میں اگر ضرورت ہوتی ہے تو میں ایک سول وائس ہوا کرتا تھا اب بھی تھا 13-18 میں بھی اور شاید وہ میری عادت کا حصہ ہے میں عرض کرتا ہوں کہ جہاں کوئی چیز نہیں ٹھیک میں اس کو نہیں ٹھیک کہنے والوں میں سے ہوں ایک دوسرا مثلاً فسکل ڈسپلن ہے پاکستان اس وقت تک ٹھیک نہیں ہو سکتا جب تک پاکستان میں فسکل ڈسپلن تمام اکراس دی بورڈ سب اداروں محکموں اور حکومت اور وزیروں اور سب کے اپلائی نہیں ہوگا اب آپ دیکھیں کہ ہم نے آتے کیا کیا کہ ہم نے جو پچھلی گورنمنٹ کے وزیر اعظم کے ڈسکریشنری فنڈ تھے 46 بلین میرا میں تو بجٹ 5 دن میں دیا تھا آپ کو یاد ہوگا اپنا 7 جون کو 13 کو حلف لیا 20-13 کو اور ہم نے 12 جون کو بجٹ دے دیا زیرو کر دیا اس کو گریٹنس میاں نواز شریف کے حصے ٹھیک ہے میں نے ان کو بتا کے کیا فیڈرل منسٹر کے ڈسکریشنری فنڈ زیرو کر دیے تو مجھے یاد نہیں ہو سکتا کہ میری کوئی یعنی کوئی ایسی کو کسی کا دل دکھا ہو میں لیکن میں ایک ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے میں سخت ہوں میں کسی کی نانسنس نہیں سنتا نہ کبھی سنی ہے نہ کبھی سنوں گا الحمدللہ میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت سمجھ کے اس ڈیوٹی کو دیتا ہوں اگر میں نے خدا نہ خواستہ کوئی فائدہ اٹھانا ہے اس جاب سے یا میں نے کوئی ذاتی کوئی فائدہ یا کوئی تو وہ میرے اپنا ایک پروفیشن ایسا ہے کہ میں نے 74 سے انگلینڈ سے سی اے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کی ہوئی ہے بائے وے مارکیٹ تو مجھے نہیں میری تو تنخواہ بھی میں آپ چونکہ یہ پبلک ہو جی میں آپ کو بتا رہا ہوں ورنہ ہم نے تو کوئی بات ہی نہیں کی میری سیلری بھی جو تھی وہ آرفنی ہاؤس میں جاتی تھی